ضلع مانسہرا کی تحصیل اگی کی یونین کونسل شیرگڑھ میں ایک ماہ سے چوروں کی بازگشت کی افواہیں ہیں۔ اس سلسلے میں لوگوں میں کافی خوف و خراس پھیلا ہوا ہے۔ لوگ ساری ساری رات چھتوں پر پہرہ دے کر گزارتے ہیں، جبکہ پولیس کی بھاری نفری بھی ساری رات یہاں گشت کرتی ہے، مگر خیرت کی بات یہ ہے کہ ابھی تک چور کسی کے ہاتھ نہیں لگے۔ اس سلسلے میں لوگوں کی کیا رائے ہے، جانتے ہیں اگی نیوز کی اس رپورٹ۔ السلام علیکم۔ پہلے تو میں اپنے تناول دے اپنے گروہ اور تناول دے سارے سلام پیش کرتا ہوں، اور اس تو بعد یہ ہے کہ آج کافی دنوں تو اصل لوگوں کے درمیان چاہے خوف و ہراس کی کلیئر پیدا ہوئی تھی کہ بھائی فلاں ایریے کے اندر چور آ گئے، فلاں ایریے کے اندر ڈاکو آ گئے۔ یہ کچھ بھی نہیں، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں، چور بندہ اور چور ہوتا ہے کہ جڑا کسی بھی ایریے کے اندر چلو کیس آتا بھی ہے، لیکن وہ نستے بھجتے اس کے ہاتھ میں کوئی چیز لگتی ہے تو نکل جاتا ہے اپنے۔ اس کے علاوہ وہ اتنے کوئی ورد پتر نہیں یا اتنے بہادر بھی نہیں کہ روزانہ کسی ایک شہر کے اندر یا دو شہر کے اندر ڈیلی بیسس تے آدھے جلدی صفایا کرن۔ بھائی یہ خوف اور آج کی لہر ہے، لہٰذا اس طرح چاہیے کہ ٹھیک ہے ہر بندہ اپنے اپنے گھر کے اندر کرو، اندر رہو، بلا وجہ فائر نہ کرو کسی کو۔ تسی ایک بندہ اگر کسی شہر تو فائر کر دے تو اس نال متاثر علاقے اندر سارے لوگوں درمیان بھی خوف پیدا ہو جاتا نا، تو اس چیز تو بالکل پرہیز کرو، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ٹھیک ہے ان کیس اس طرح کسی کے اندر بھی کوئی بھی کسی گھر کے اندر کوئی مسئلہ مسائل آتے تو سارے نال رابطے بھی کرو۔ آج میڈیا دور ہے، موبائل فون ہو تو بندے نال کنٹیکٹ کرو، تو بلا وجہ میں سارے کی درخواست کرنا تو نہ ایک ہی دو بندے کو مطلب تنگ کرو، لوگوں اس طرح پریشان نہ کیتا جلے۔ جی اسی راتی دیہی گل سننے جی اور پردے فارنگ ہوتی ہے، لوگوں کو پتہ کرتے ہیں جی بھائی کیا وجہ، تو لوگ یہ گانا کرتے ہیں جی بھائی راتی چور آنے تو اص ہوں تک کوئی ڈیٹا نہیں اپنی کھینا، لیکن فائرنگ بھی اصل نہیں کی، اس گھر میں فائرنگ نہیں ہوئی ہوں تک، تو باہر شہر بچ ہوتی ہے، ریلی بھی ہوئی ہے، بتی بھی ہوئی ہے، اس طرح کچھتی بھی ہوئی ہے، بجنے میں سنے بھائی تو دو ترے کار لٹے، لیکن اصل کچھ ڈیٹا کچھ اپنی کھینا کچھ بھی نہیں، تو نہ اصل پتہ اس بارے میں جی بھائی کوئی ہے کہ نہیں، جی کوئی سامنے آیا تو پھر دیکھیں سا اس گھر ہی چار دیواری تو کوئی اندر ٹپیا تو اس بعد اس طرح آپ نبٹ کے سیں، لیکن باہر اصل ہونا تو کوئی نہ تاڑے پھرتا تو نہ کوئی یہ جی کوئی گل اصل سنی ہے کسی کی۔ یہ ساری افواہ جڑے چوروں کے بارے بھی آتے ہیں سارا غلط ہے، یہ جڑے بھی راتی اٹھتے ہیں آتے ہیں گٹے آ گئے چور گٹے مار چھوڑے چور آ گئے، یہ سب افواہ ہے، یہ فائرنگ کرتے ہیں۔ اصل سپورٹ کرنا چاہیے پولیس کو اور پولیس کو دسنا چاہیے کہ بھائی آیا اس طرح یہ مسئلہ ہے، تو ایسی الٹا پولیس والے وہ کر دیں کہ بدنام کر دیں، پولیس والے ملے دیں، پولیس والے اگر ملے تھے وہ راتی کی پھر دے، ان کا کوئی کام نہیں پھیرنا تھا، انہیں صرف اتنا آسنگ دس رہے کہ یہ مسئلہ ہوا اس طرح اس کو تھی کلیئر کرو، اس طرح کہ نہیں بنتا کہ اسی اٹھ کے فائرنگ کرائیں یا لوگوں کو ڈراؤں افواہ پھیلاؤں کہ چور ہیں، کوئی افواہ ہے، سب افواہ ہے۔ اہل علاقہ تناول سے میری گزارش ہے کہ آپ ویسے فائرنگ پہ نہ جائیں، کیونکہ علاقہ پر امن ہے لیکن خام خواہ لوگ فائرنگ کر رہے ہیں، شاید لوگ خود ہی لوگوں میں خوف و ہراس پیدا کر رہے ہیں، کیونکہ پولیس نے باقاعدہ اپنے نمبر دیے ہوئے ہیں ہر کسی کو کہ اگر کہیں پہ آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہو تو ہمیں فوراً کال کریں، لیکن پھر بھی لوگ اس بات کو نہیں سوچ رہے ہیں، لیکن ایک طرف فائر ہوتی ہے تو دیکھا دیکھی پورے علاقے میں فائرنگ شروع ہو جاتی ہے۔ صرف یہی آئیڈیا لگایا جاتا ہے کہ اس سائڈ سے آدمی آئے یا اس سائڈ پہ بھاگ گیا، تو میرے خیال میں آئی تھنک میں سوچ رہا ہوں کہ یہ سارا کے سارا ایک وبال بنی ہوئی ہے، باقی ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو میں اہل علاقہ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کو بالکل کی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر کہیں پہ آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہو تو فوراً پولیس سے رابطہ کریں۔ تھینک یو۔ اگر مارے گھر کے اندر چور آئے تو میں انہیں جیندہ نہ چھوڑ، ساپی ٹنگا تھا ٹوڑ کے نہ جھلسن، تو باہر ہوئے تو باہر میں انہیں کوئی نہ آتا، تو قانون بھی من ہے اپنی حفاظت جانا کرا تو بھی اپنی چار دیواری کے اندر باہر آتا اس نال کوئی لاوا داوا نہیں، تو اگر باہر ہوئے تو میں انہیں کوئی نہ آسا اندر مارے نال چھری چھری کی تھی تو پھر اس کو میں نہ چھوڑ سا، تو ایسا شہر والے بھی یہیں کرنا چاہیے، یہاں فائرنگ نہیں کرنی چاہیے۔ جی السلام علیکم۔ جی جی افواہ پھیلی تھی چوروں کے بارے میں جی لوگ آ دیں اتنے اتنے جی اج دیر تک اپنی اکھی نال دہی نہیں، گھر آئے چار دیواری چ اندر آ گئے، ایک آدمی فائر کر دے ٹنگا بچ، وہ جی چار دیواری اپنی دفاع سے گھر رکھتا ہے، باہر ادھر ادھر کدے گلیاں میں پھیر دیں یا کسی رات جلد انہیں کسی کچھ بھی نہیں آخری جی، کیونکہ قانون ہے، قانون پولیس رات ساری گشت کر دی ہے، اصا نہیں دہی جی، جڑے جڑے دہے پولیس کو اطلاع دے سا جی۔ اگی نیوز سن اج ایک رپورٹ تیار کی جس بھی اسی سارے علاقے دے لوگوں در گئے ہیں، انہوں کو ملیا، انہوں دے تاثرات، انہوں دے خیالات اصل سن جاننے کی کوشش کی، کہ علاقے دے بیچ جڑا اے خوف خراس پھیلے دے
راتی دے وقت جڑی فائرنگ ہوندی ہے اور چوراں دی جڑی افواہ ہیں اس بارے میں لوگ کیا دین پولیس دے کے اقدامات ہیں یہ ساری گلاں تو اساں اسدی رپورٹ وچ سن چھڑی ہیں اور اس میں اسی 90% تو 95% اس نتیجے تا پہنچیا کہ زیادہ ایک اج جڑی واردات ہوئی ہے چوراں دی وہ ہوئی ہے لیکن اس تو علاوہ جڑی افواہ ہیں وہ نام نہاد ہیں وہ بناوٹی ہیں لوگاں دے اندر خوف خراس ہے اس دی وجہ سے یہ راتی کوئی بھی چھوٹی سی جانوراں دی بھی حرکت سن دین تے وہ خوف ہراس کی حالت میں فائرنگ کرنا تو شروع ہو جلدے ہیں اس واسطے اسی اپنے چینل دے توسط تو سارے لوگوں کو یاد ہیں اگر تسی کو 100% گلا یقین ہوگا کہ چور آ گئے ہیں تو تھانے دا نمبر ایس ایچ او دا نمبر اسی تسا کو پرووائڈ کر دیں تو ان دی جی ٹیمیں ساری رات گشت کر دی ہیں تسی انہاں کو کرو اور اگر تسا وقت ہے انہاں چوراں کو پکڑو نہ تو تسی چار دیواری دے اندر ہے یہ پولیس سن بھی آرڈر کیتی دے ان دے پیراں میں گولیاں مارو ادروائز افواہاں تا نہ جلو جب تک کوئی پکی خبر نہ ہوئے اس گلا تا بالکل یقین نہ کرو امید کر دیں اساں دی اس رپورٹاں تو یہ جڑا خوف خراس فضا اس علاقے میں پھیلی دی وہ کافی حد تک کم ہوئی اسی نیکسٹ ٹائم حاضر ہو سا ایک اور رپورٹر دے نال کہ حالات ہیں سیکیورٹی دے والے تو یا خوف ہراس دے والے تو چوراں دے والے تو اگی نیوز نال ان ٹچ رہو اللہ حافظ